அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. பிஸ்மில்லாஹ் வஸ்ஸலாத்து வஸ்ஸலாமு அலா ரசூலில்லாஹ் நபியினா முஹம்மதி வ அலா ஆலிஹி வ அஸ்ஹாபிஹி வ மவாலா, அம்மா பஅத். ஆஜ் கி இஸ் மஜ்லிஸ் மே இன்ஷா அல்லாஹ் ஹம் தஸ்கிரா கர் ரஹே ஹே இமாம் ஹசன் பஸரி ரஹிமஹுல்லாஹ் கே தஅல்லுக் ஸே. பஹுத் மஷ்ஹூர் நாம் ஹே, ஆப் கை மர்தபா ஹசன் பஸரி ரஹிமஹுல்லாஹ் கா நாம் சுன்தே ஹே. تابعین کی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, یعنی وہ لوگ جنہوں نے صحابہ کو دیکھا, صحابہ کا زمانہ پایا اور ایمان بھی لائے. حسن بصری رحمہ اللہ کی پیدائش 21 ہجری کے اخیر میں ہوئی, یعنی آپ کہہ لیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 10 سال کے بعد. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور چل رہا تھا اور ابھی 2 سال باقی تھے, یعنی تاریخ کے حساب سے آپ دیکھیں تو 2 سال باقی تھے. 21 ہجری کے اخیر میں امام حسن بصری رحمہ اللہ پیدا ہوئے. ان کی پیدائش کہاں ہوئی, ان کے والد کون ہیں اور ان کی ماں کون ہیں, یہ بڑا دلچسپ معاملہ ہے. ان کی جو ماں ہیں وہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی لونڈی ہیں. ام سلمہ رضی اللہ عنہ کون ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہیں. اور ان کے جو والد ہیں وہ زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام ہیں. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کون ہیں؟ بڑے مشہور صحابی ہیں جن کو وراثت کا بہت بڑا علم تھا اور بعد میں جن کے ذریعے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے قرآن کو جمع کروایا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کی تدوین کروائی. تو یہ ہیں زید بن ثابت رضی اللہ, ان کے غلام تھے حسن بصری رحمہ اللہ کے والد. ان دونوں کا نکاح ہو گیا تھا اور ان کی ماں جو تھی وہ ام سلمہ رضی اللہ عنہ کے ہاں کام کیا کرتی تھی اور ان کے والد جو تھے زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں کام کیا کرتے تھے. ان کی پیدائش ہوئی حسن بصری رحمہ اللہ کی اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خبر ملی تو انہوں نے بچے کو اپنے پاس بلوایا اور بچے کو اپنی گود میں اٹھا کر کے اس کی ماں سے پوچھا, جو ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی لونڈی تھی, کہنے لگی اس کا کوئی نام رکھا ابھی تک؟ کہا کوئی نام نہیں رکھا, آپ ہی کوئی نام تجویز کر دیجئے. چنانچہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کا نام حسن تجویز کیا, کہا میں اس کا نام حسن رکھتی ہوں. یہ تو ہو گیا نام کے تعلق سے حسن, اور پھر بصری اس کے آگے تذکرہ انشاءاللہ ہم کریں گے. کہاں رہتے تھے ام سلمہ رضی اللہ عنہا؟ مدینہ میں. اور حسن بصری رحمہ اللہ کے ماں باپ بھی مدینہ ہی میں تھے, تو مدنی نہیں کہلائے, بصری کہلائے. اس کی وجہ میں آگے بتاتا ہوں. تو اب دیکھیں, اس کے بعد جب پیدا ہو گئے اور رفتہ رفتہ زندگی آگے بڑھنے لگی تو تربیت کہاں ہو رہی ہے؟ ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے گھر میں, اور ساتھ ہی ساتھ اور دیگر ازواج مطہرات امہات المومنین جو حیات تھی ان کے یہاں بھی آنا جانا لگا رہتا تھا. اور اس تربیت کا, اس ماحول کا, نبی کے گھرانے کا, امہات المومنین کی صحبت اور قربت کا اتنا اچھا اثر ہوا اور اللہ نے اس بچے کی زندگی میں ایسی برکت دی کہ دنیا آج تک ان کے نام کے ساتھ رحمہ اللہ لکھتی ہے, ان کو دعائیں دیتی ہے, ان کا نام عزت کے ساتھ اور محبت کے ساتھ لیتی ہے. یہ ہے اچھے ماحول کا فائدہ اور یہ ہے اچھی صحبت کا فائدہ جو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کو حاصل ہوا. 14 سال کی عمر ہوئی تو ان کے ماں باپ مدینہ سے آزاد کر دیا تھا دونوں نے. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے بھی اپنے غلام کو آزاد کر دیا, ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے بھی اپنی لوڈی کو آزاد کر دیا, اور پھر ان کے ماں باپ نے اپنے بچے کو لیا اور بصرہ ٹرانسفر ہو گئے. بصرہ ٹرانسفر ہو گئے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد. اور علی رضی اللہ عنہ کا جب زمانہ آیا تو انہوں نے مدینہ کے بجائے کوفہ کو دارالخلافہ بنایا, وہاں سے حکومت چلے گی. تو گویا کہ حکومت اور خلافت جو ہے عراق میں ٹرانسفر ہو گئی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہیں چلے گئے. اور عراق کے ہی ایک شہر بصرہ میں حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماں باپ شفٹ ہو گئے اور یہ بھی وہیں چلے گئے. اب جب بصرہ میں شفٹ ہوئے تو بصرہ میں اس وقت علم کا بصرہ مرکز تھا, بڑے بڑے علماء اور بہت سارے بڑے بڑے صحابہ بھی بصرہ چلے گئے. اس سے پہلے مدینہ کے اندر ہی 14 سال کی عمر تک حسن بصری رحمہ اللہ نے بڑے بڑے صحابہ سے علم حاصل کیا, چاہے حضرت انس بن مالک ہوں, چاہے حضرت جابر بن عبداللہ ہوں, حضرت عبداللہ بن عمر ہوں, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین, یہ سب صحابہ سے انہوں نے مدینہ میں علم حاصل کیا. اور بصرہ میں گئے تو وہاں بھی بڑے بڑے لوگوں سے علم حاصل کیا. اور پھر علم میں اتنا اونچا نام ہوا حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کا کہ پھر حضرت حسن بصری رحمہ اللہ علم کی دنیا میں ایک بڑا نام بن گیا. اس سلسلے میں ایک واقعہ میں آپ کو سناؤں.
خالد بن صفوان، یہ ایک جو ہیں بصرہ کے رہنے والے ہیں، راوی بھی ہیں، حدیثوں میں ان کی جو ہے روایتیں موجود ہیں. یہ بصرہ میں رہتے تھے اور بصرہ سے ایک مرتبہ یہ عراق کے ایک شہر حیرہ میں گئے، حیرہ نام کا علاقہ ہے، وہاں کے امیر مسلمہ بن عبد الملک سے ان کی ملاقات ہوئی. تو مسلمہ بن عبد الملک نے بصرہ کے ایک بڑے عالم حضرت حسن بصری رحمہ اللہ کا نام سن رکھا تھا. تو خالد بن صفوان سے جب ملاقات ہوئی تو امیر کہنے لگے کہ مجھے بصرہ کے حسن کے بارے میں کچھ بتاؤ، یعنی حسن بصری کے بارے میں مجھے کچھ بتاؤ کہ وہ کیسے انسان ہیں. اب آپ دیکھیں ان کا کتنا چرچا تھا، کتنا شہرہ تھا، کتنا اونچا مقام ملا. تو خالد بن صفوان کہتے ہیں اللہ آپ کو اچھا رکھے، میں آپ کو حسن بصری رحمہ اللہ کے بارے میں بتاتا ہوں، اور مجھ سے زیادہ ان کے بارے میں کسی کو نہیں معلوم، کیونکہ میں ان کا پڑوسی ہوں، ان کی مجلس میں ان کے ساتھ لگ کر کے میں بیٹھتا ہوں اور میں آپ کو ان کے بارے میں بتاتا ہوں. کہنے لگے کہ حسن بصری رحمہ اللہ وہ انسان ہیں کہ جن کا ظاہر اور باطن دونوں ایک، ایسا نہیں ہے کہ کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ، ظاہر و باطن سب ایک ہے، یعنی پکے مسلمان ہیں. اور کہا ان کے قول اور ان کے عمل میں کوئی تضاد نہیں ہے، جیسی بات کہتے ہیں ویسا عمل بھی کرتے ہیں، اگر کچھ کہتے ہیں تو کر کے دکھاتے بھی ہیں. اور کہا کہ اگر کوئی کام کرنے کی ٹھان لیتے ہیں تو اس کام کو پورا کرتے ہیں، اگر کسی کو کسی بھلی بات کا حکم دیتے ہیں تو پہلے کر کے دکھاتے ہیں، کسی کو کسی کام سے روکتے ہیں تو پہلے خود رک کر کے بتاتے ہیں. اور کہا کہ وہ لوگوں کے محتاج نہیں ہے، لوگوں سے انہوں نے اپنے آپ کو دور رکھا ہے، اور کہا کہ دنیا ان کی نظر میں کسی بھی قسم کی کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے اور دنیا کے وہ محتاج نہیں ہیں. یہ بات سن رہے تھے جو ہے مسلمہ بن عبد الملک خالد بن صفوان رحمہ اللہ کی زبانی. تو کہنے لگے حسبک یا خالد، کہا خالد بس کرو، اب اس کے آگے مت بیان کرو. کیف یضل قوم ھذا فیہم، کہنے لگے کہ وہ قوم کیسے گمراہ ہو سکتی ہے جس قوم کے اور جن لوگوں کے درمیان حسن بصری رحمہ اللہ جیسے انسان موجود ہو. یہ ہے ان کی عظمت، علمی مقام و مرتبے کے تعلق سے گواہی کہ جو خالد بن صفوان رحمہ اللہ نے بتایا اور امیر مسلمہ بن عبد الملک نے جس پر مہر لگائی کہ ہاں ایسا بندہ اگر کسی قوم کے درمیان، لوگوں کے درمیان ہو تو ایسے لوگ، ایسی قوم گمراہ نہیں ہو سکتی ہے. یہی وہ امام ہیں حسن بصری رحمہ اللہ، جن کے تعلق سے آپ ایک واقعہ کئی بار سنے ہوں گے، مشہور واقعہ ہے. وہ واقعہ کیا ہے کہ ایک مرتبہ کوئی بندہ آیا اور ان سے یہ سوال کیا یا یہ شکایت کی کہ بارش نہیں ہو رہی ہے، قحط سالی ہے. تو انہوں نے کیا کہا، استغفار کرو، جا کے اللہ سے استغفار کرو. ایک دوسرا بندہ آیا کہتا ہے محتاج ہوں، فقیر ہوں، مال نہیں ہے، کہا جا کر کے استغفار کرو. ایک تیسرا بندہ آیا کہنے لگا اولاد نہیں ہے، کہا جا کر کے استغفار کرو. لوگ مجلس میں شریک تھے، کہنے لگے آپ ہر مرض کی ایک ہی دوا بتا رہے ہیں، ہر مرض کی ایک ہی دوا بتا رہے ہیں کہ کیسے جو بھی بندہ آ رہا ہے الگ الگ بیماری لے کر کے، الگ الگ مسئلہ لے کر کے، آپ ایک ہی حل بتا رہے ہو کہ جاؤ استغفار کرو، جاؤ استغفار کرو. کہا میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا ہوں، اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے، فقلت استغفروا ربکم، کہ نوح علیہ السلام کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا کہ نوح علیہ السلام کہتے ہیں اللہ میں نے اپنی قوم کو کہا کہ اللہ سے، اپنے رب سے استغفار کرو، وہ گناہوں کو بخشنے والا ہے، استغفار کرو گے فائدہ کیا ہوگا، اللہ تمہارے اوپر آسمان سے بارش نازل کرے گا، تمہیں مال دے گا، تمہیں اولاد دے گا. تو کہا نوح علیہ السلام کے ان الفاظ کو، قرآن کے ان الفاظ کو سامنے رکھ کر کے ان تینوں بندوں کی الگ الگ بیماریوں اور مسائل کا ایک حل میں نے بتایا، کیونکہ اللہ بھی یہی حل بتاتا ہے کہ ہر طرح کی بیماری اور مسائل کا حل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی مغفرت چاہو اور استغفار کرو. تو یہ ہیں حضرت حسن بصری رحمہ اللہ جو تابعین ہیں، اور ایک اونچا نام ہوا امہات المومنین کے گھروں میں رہنے کی برکت ان کو حاصل ہوئی. 110 ہجری میں 89 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی، اور جس دن وفات ہوئی جنازے میں لوگوں کی بھیڑ جمع ہو گئی، ایسی بھیڑ کہ لوگ جنازے میں شریک تھے. جمعہ کی رات انتقال ہوا، یعنی جمعرات کے بعد جمعہ کی رات کو، اور پھر جمعہ کے دن جمعہ کے بعد تدفین عمل میں آئی، اور سارا شہر جنازے میں شریک تھا. اور لوگوں نے لکھا ہے، بعض لوگوں نے، کہ اس دن بصرہ کی مرکزی مسجد میں عصر کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں ہوئی، کیونکہ سارے لوگ جنازے میں شریک تھے اور پورا شہر جنازے میں شامل ہونے چلا گیا تھا. یہ ہیں حضرت حسن بصری رحمہ اللہ. ہم اور آپ کو بھی اپنے گھر میں علمی ماحول بنانا چاہیے، اسلامی ماحول بنانا چاہیے، اچھے لوگوں کی صحبت میں اپنے بچوں کو ہمیں ڈالنا چاہیے، یا ایسا ماحول بنانا چاہیے کہ ہمارا بچہ اسلامی ماحول میں اور اچھے لوگوں کی صحبت میں زندگی گزارے، تاکہ اس کی اچھی تربیت ہو سکے. اللہ رب العالمین ہم سبھی کو نیکیوں کے کام کرنے اور برائیوں کے کام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیرن۔